السلام علیکم دوستو، ساحل ٹرکس میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ خیر خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو میں بات کرنے والے ہیں سعودی عربیہ سول ایویشن اتھارٹی کے امپورٹنٹ اناؤنسمنٹ جو کہ انسٹیٹیوشنل کوارنٹائن ریلیٹڈ ہے۔ دوستو جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ اگر آپ سعودی عربیہ آنا چاہ رہے ہیں ڈائریکٹ تو آپ پاکستان سے آ ہی نہیں سکتے۔ اگر آپ ٹرانزٹ کر کے آ رہے ہیں، مطلب ان ممالک سے آ رہے ہیں جن کے لیے سعودی عربیہ کے فلائٹ بند نہیں ہے، تو آپ کے پاس دو ہی آپشن ہے، کوارنٹائن یا ویکسینیشن۔ وہ میں آپ کو کئی بار جو ہے وہ بتا چکا ہوں، لیکن اب دوستو یہاں پہ ایک امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ سامنے نکل کر آتی ہے کہ جن بندوں کا سٹیٹس جو ہے وہ امیونائزڈ ہوگا، کیا انہیں سعودی عربیہ آنے پر کوارنٹائن کرنا ہوگا یا نہیں۔ اسی پہ رسپونڈ کرتے ہوئے سعودی عربیہ سول ایویشن اتھارٹی کا کیا کہنا تھا، وہی آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ اس سپورٹ کے لیے اس ویڈیو کو لائک کر لیجیے۔ اگر آپ بھی ساحل ٹرکس چینل پہ نئے ہو، اپڈیٹڈ رہنا چاہتے ہو، تو سبسکرائب کر کے نوٹیفکیشن بل پر کلک کر کے آل کو سلیکٹ کر لیجیے، تاکہ سعودی عربیہ کے تمام طور آفیشیل اپڈیٹس آپ کو نوٹیفکیشن آپ کے موبائل فون پہ آپ کو مل سکے۔ اس سعودی عربیہ سول ایویشن اتھارٹی نے کلیئر بیان جو ہے وہ جاری کیا ہے، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ وہ غیر ملکی حضرات جو کہ سعودی عربیہ واپس آ رہے ہیں اور جن کا سٹیٹس امیونائزڈ ہے، انہیں سعودی عربیہ آنے پر کوارنٹائن نہیں کرنا پڑے گا اور نہ ہی انہیں پی سی آر ٹیسٹ پیش کرنے کی ضرورت ہے۔ دوستو یہاں پہ امیونائزڈ آپ کس طرح ہوں گے وہ تو آپ کو پتا ہوگا، اور دوستو یہاں پہ جو ایک موسٹ امپورٹنٹ چیز آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلو، وہ لوگ، وہ غیر ملکی حضرات جو کرونا سے صحتیاب ہوئے ہیں اور انہیں اس کے صحتیابی کے 6 مہینے سے زیادہ نہیں گزرے ہیں، انہیں بھی امیونائز جو ہے وہ تصور کیا جائے گا اور یہ بھی اسی کیٹیگری میں آتے ہیں۔ کل ملا کر بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ میرے سائل اسٹوڈیو چینل پہ ایک مجھے کمنٹ ملا جس میں یہ بتایا گیا کہ جن کا اسٹیٹس امیونائز ہوگا، کیا انہیں جو ہے وہ سعودی عربیہ آنے کی اجازت دی جائے گی اور کیا انہیں کوارنٹائن سے استثناء دیا جائے گا۔ اسپیشلی دوستو اگر آپ اس چیز پہ جو ہے وہ غور کر لیں، اگر آپ جو ہے ابھی سعودی عربیہ سے چھٹی پہ جانا چاہ رہے ہیں، آپ نے ویکسینیشن جو ہے وہ لگوا لی ہے، تو کل ملا کر بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کا سٹیٹس جو ہے وہ امیونائز ہو گیا، تو واپسی پر آپ کو جو ہے وہ کوارنٹائن کرنے کی جو ضرورت ہے وہ بھی نہیں ہے۔ دوستو یہ ایک امپورٹنٹ اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ بات آپ کے سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ میں ملتا ہوں آپ سے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک لیجیے اجازت، اللہ حافظ۔ دوستو اگر آپ بھی سعودی عربیہ میں مقیم ایک غیر ملکی پاکستانی ہے اور آپ بغیر کسی جھنجھٹ کے اپنا شناختی کارڈ اور پاسپورٹ رینیو کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کے لیے یہ بہترین موقع ہے۔ آپ ان نمبر پہ رابطہ کر کے 0502176674 افضال سے رابطہ کر کے، افضال بھائی سے رابطہ کر کے، آپ اپنا شناختی کارڈ اور پاسپورٹ بغیر کسی جھنجھٹ کے رینیو کرا سکتے ہیں۔